السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم صدق الله العظيم محترم حضرات سامعین اکرام مربیان حضرات اور معظم و مکرم مہمانان اکرام اللہ تبارک و تعالی کا بہت ہی بڑا کرم و احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس جماعت میں شامل کیا اور اس جماعت کے نیچے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں لایا یہ وہ جماعت ہے جو مسلمانوں کی ہمیشہ ہر وقت ہر مصیبت میں سب سے پہلے سب سے آگے کام کرنے والی اور مدد کرنے والی جو جماعت ہے وہ یہی جماعت ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے اسلاف نے اس کو سینچا اور اس کو لے کر آئے اور ہمارے اوڈیشہ میں اللہ تبارک و تعالی نے جو محنت لی ہے ہمارے اکابرین سے ہمارے اکابرین نے جو مسلمانوں کی مدد کی ہے اور ان کی امداد کی ہے ہمارا آپ جانتے ہیں سنتے ہیں یہ کہنے والی بات نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس جماعت کو وہ قوت بخشی ہے وہ طاقت بخشی ہے جو حکومت کے ساتھ حکومت کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کی طاقت اگر کسی کے اندر ہے تو ہماری جمعیت علماء ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس کو وہ توفیق عطا بخشی ہے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس جماعت کے لیے چنا اور اس جماعت میں ہمیں شامل فرمایا یہ اللہ تبارک و تعالی کا بہت ہی بڑا کرم و احسان ہے ہم نے بچپن سے ہی ہمارے اکابرین کو دیکھا حضرت مولانا محمد جابر صاحب رحمت اللہ علیہ کو میں نے دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان سے وہ محنت لی ہے جمعیت کی خدمت کہ اوڈیشہ میں جس وقت ہر آدمی پریشان رہتا تھا کبھی باڑھ آ گئی کبھی سیلاب آ گیا کبھی طوفان آ گئی لیکن ہمیشہ ہر وقت اس کے لیے تیار رہتے تھے فکر مند رہتے تھے کہ میں کیسے ان کی مدد کروں ان کی نصرت کروں ان کی اعانت کروں ان کی خدمت میں پہنچتے تھے کئی موقع پہ میں بھی الحمدللہ چھوٹا تھا ان کے ساتھ میں پہنچا ہوں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ تڑپ اور وہ جذبہ وہ شوق اور وہ محنت جو ہیں اللہ تبارک و تعالی نے آج ان کے صاحبزادے حضرت مولانا محمد اکرم تقی صاحب مدظ اللہ علی کے اندر وہ محنت ہے وہ فکر ہے وہ ہمیشہ اسی فکر میں اسی مگن میں لگے رہتے ہیں کہ ہمارے اوڈیشہ میں کس طرح جمعیت کے محنت کو عام کیا جائے کس طرح جمعیت کی محنت کو کام کیا جائے ہم اور آپ کے اندر یہ کمی ہے کہ ہم ان کا ساتھ نہیں دے پا رہے ہیں میں تمام اوڈیشہ کے مسلمانوں سے یہ اپیل کرتا ہوں درخواست کرتا ہوں کہ ہمیں ہمیشہ آج کے دور میں آج ہم اور آپ جانتے ہیں حکومت کا کیا حال ہے اس کے لیے ہمیں تیار رہنا ہے ہوشیار رہنا ہے بیدار رہنا ہے جب بھی ہمیں جمعیت آواز دے ہمیں بلائے ہم اس کی آواز میں لبیک کہیں اس کے آواز میں تیار رہیں کہ جب بھی ہمیں کوئی بھی آواز دیا جائے ہم اس کے لیے جان اور مال لے کر حاضر ہو جائیں گے یہ ہماری کوشش ہونی چاہیے ہماری محنت ہونی چاہیے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہماری جمعیت کو قبول فرمائے اور اس اجلاس کو قبول فرمائے اور ہمارے مہمانان اکرام کے عمر میں اللہ تبارک و تعالی ترقی سے نوازے برکت عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین